अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। वेलकम बैक टू हमारे यूट्यूब चैनल किस्सा इज़हार में दोबारा खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट अदरुबा सिमाब और आज मैं आपके लिए लाई हूं नावल खुमार जुनून कलम अस्मिनाल महर की एपिसोड नंबर 25। एपिसोड को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को कर ले सब्सक्राइब, वीडियो को कर लीजिएगा लाइक और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलना ताकि फिर हमारे नावल्स की नेक्स्ट एपिसोड आपको इजीली मिलती जाएं। कल के एपिसोड में हमने रीड किया था उरैद का अज़्ज़ा को शादी के लिए मनाना और अपनी मोहब्बत का इजहार करना। तो उसके बाद आगे क्या होगा नावल में, ये जानने के लिए हम चलते हैं नावल की तरफ। वो क्लासरूम के बाहर मुंह लटकाए खड़ी थी, फिर एक नज़र क्लासरूम पर डालती उदास उदासी कैंटीन की तरफ बढ़ गई। क्लास में टेस्ट चल रहा था, घर पर चल रही सिचुएशन से उससे बिल्कुल भी परा नहीं जा रहा था। दूसरा, उसकी पढ़ाई में मदद अक्सर मैरू ही करती थी। उसको देखकर वो खुद भी उदास थी। इस दौरान उसका पढ़ाई में बिल्कुल दिल नहीं लगा, वो एक भी लफ्ज़ ना पढ़ पाई। सर ने 3 दिन पहले ही उस टेस्ट की अनाउंसमेंट कर दी थी। सख्त को सख्ती से टेस्ट की तैयारी करने का बोला था। वो तैयारी ना करने के बायस सर से बेइज्जती करवा कर क्लास से बाहर मौजूद थी। अहान ने उसकी उदास शक्ल देखी तो रहा नहीं गया। उसके नज़दीक आता उससे मुखातिब कर बैठा। क्या हुआ मिस पटाखा, इतने उदास क्यों हो? वो उसके नज़दीक आता हशाश बशाश लहजे में बोला। कुछ नहीं, वो बेसारी से बोलती आगे बढ़ गई। कुछ तो है, और तुम्हारी तो इस वक्त क्लास होती है, बाहर क्या कर रही हो? वो ज़रा सख्त लहजे में बोला। मुझे टेस्ट नहीं आता था, सर अरफान ने क्लास से बाहर निकाल दिया और पूरे 1 हफ्ते क्लास में ना आने की सज़ा दी है। वो शर्मिंदा से मिनमना कर बोली। और तुम्हें टेस्ट क्यों नहीं आता था? वो पुरतजस्सुस अंदाज में बोला, मगर वो खामोश रही, या शायद वो उसे बताना नहीं चाहती थी। अगर तुम चाहो मैं सर से बात कर सकता हूँ, मगर शायद तुम मेरी मदद नहीं लेना चाहती। उसको जाता हुआ देखकर वह फ़ौरन बोल पड़ी, अहान रुको ना, मुझे चाहिए तुम्हारी मदद। वो मासूम सी शक्ल बनाती हुई बोली, एक्चुअली हमारे घर में कुछ प्रॉब्लम चल रही है। मेरी आपी जो अक्सर मुझे पढ़ाती हैं, उनकी तबीयत नहीं ठीक और इस टेंशन में मेरा पढ़ने का दिल भी नहीं कर रहा था। बस इसलिए एक लफ्ज़ भी ना पढ़ पाई। वो जिस हद तक उसको बता सकती थी उसे बता चुकी थी। आहान ने भी ज़्यादा कुरेदना ज़रूरी न समझा, वो सच कह रही थी। अपनी आपी के जिक्र पर वो सच में उदास हो गई थी। मैरू और उसकी उम्र में 2 साल का फ़र्क होने के बावजूद उनकी दोस्ती मिसाली थी। मैरू की तो वो दीवानी थी, दोनों का एक दूसरे के बगैर गुजारा ही नहीं था। वो मैरू को दा चांद से मिलने वाली अहमियत पर भी कभी उससे जेलस नहीं हुई थी। ओके चलो, आज तुम्हें टेस्ट की तैयारी मैं करवा देता हूँ। मैं सर से बात भी कर लूँगा, वो तुम्हें क्लास में आने से नहीं रोकेंगे। पर आइंदा जो भी हो घर की टेंशन एक तरफ रख कर अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दोगी, समझी? उसे नरमी से समझाता हुआ बोला। नशवा ने हाँ में सर हिलाया। वो उसे इतने अच्छे अंदाज में समझा रहा था कि नशा उसके पढ़ाने के अंदाज की सैर हुई थी। वो नरमी से बात करता कितना अच्छा लगता था। वाकई ही वो इतना प्यारा था कि किसी को भी अपना दीवाना कर सकता था। नशवा उसके नर्म अंदाज को देखती हुई सोच रही थी। उसे खुद भी अंदाज़ा नहीं हुआ था, वो रफ्ता रफ्ता उसकी सैर हो रही थी। जो मोहब्बतें रफ्ता रफ्ता दिल में उतरती हैं वो बड़ी पायदार होती हैं। हाँ जी गाइस, तो यहाँ चल रही है नशवा और अहान के दिल में एक दूसरे की मोहब्बत। तो ये मोहब्बत रफ्ता रफ्ता कौन सी शक्ल अख्तियार करेगी और इनकी ज़िंदगियों में मोहब्बत की कौन कौन से रंग लाएगी, ये जानने के लिए तो हमें चलना पड़ेगा दोबारा नावल की तरफ। नशवा और मैरूज को घेरे बैठी थी। आज तकरीबन काफ़ी दिनों बाद वो कमरे से निकलती उनके दरमियान बैठी थी। नशवा उसे खींच कर लाई थी, वरना वो गुमसुम सी होकर रह गई थी। मुझे तो बड़ी खुशी हो रही है मैरू, असवा हमारी भाभी बनेगी। भाई और तुम्हारी जोड़ी परफेक्ट है असवा। भाई और तुम साथ खड़े कितने प्यारे लगोगे। मैं तो खूब इंजॉय करूँगी शादी पर, बल्कि मैं और मैरू एक जैसे ड्रेस बनाएंगे, है ना मैरू? नशवा एक्साइटेड से असवा का गाल चूमती हुई मैरू की तरफ मतवज्जा हुई। मैरू ने मुस्कुराने की कोशिश करते इस बात में सर हिलाया। हरी आंखों में वीरानी लिए वो उन दोनों की तरफ देख रही थी। नशवा का दिल उसे देखकर कट के रह गया। वो इसीलिए उसे कमरे से बाहर लाई थी ताकि वो कुछ फ्रेश महसूस करे। पिछले कुछ दिनों से वो ऐसे कमरे नशीन हुई थी कि वो खाने के टाइम भी बाहर ना आती थी।
ماں نور اسے کھانا کمرے میں ہی پہنچا آتی تھی۔ بالکل اسوا، قریب بھائی اور تمہاری جوڑی بالکل پرفیکٹ ہے، اور ہم ضرور ایک جیسا ڈریس بنائیں گے میری جان۔ میرو نشوا کو اداس ہوتے ہوئے دیکھ خود پر چراغ کھول اتارتی اس کو گلے لگاتی ہوئی بولی۔ نشوا اس کے چہرے پر اداسی نوٹ کر سکتی تھی، جو صرف اس کی خاطر مسکرا رہی تھی۔ اس نے دل ہی دل میں یزدان سے ڈیروں شکوے کر ڈالے۔ ویسے اسوا، بھائی نے تمہیں پرپوز کیسے کیا؟ بڑی چھپی رستم نکلی، میرے بھائی کے دل پر قابض بھی ہو گئی اور ہمیں پتہ بھی نہ چلا۔ نشوا اس کے کندھے کے گرد بازو مال کرتی ہوئی بولی۔ اس کی پرپوز کرنے والی بات پر اسوا کو ریت کے الفاظ یاد آئے۔ اس کا چہرہ پل میں سرخ ہوا۔ اس کے سرخ چہرے کو دیکھ میرو نے دل ہی دل میں اس کی نظر اتاری اور اپنا رخ موڑ لیا، کہیں اس کی ہی نظر نہ لگ جائے۔ اسے تو خوشیاں راس نہ آئی تھی، مگر وہ اسوا اور ریت کے لیے بے حد خوش تھی۔ ارے ابھی تو بھائی بھی سامنے نہیں ہے، بھائی ایسے دیکھیں گے تو تمہارے اور بھی دیوانے ہو جائیں گے، وہ اسوا کے منموہن چہرے پر کھلتے کوسوں کا ذاکر رکھ دیکھتی ہوئی بولی۔ بدتمیز! اسوا نے خود کو کمپوز کر دے اس کے کندھے پر ایک تھپڑ جڑا۔ پھر نشوا چابی والی گڑیا کی طرف بنا رکے بولتی انہیں شادی کی پلاننگ بتانے لگی، جسے وہ دونوں خاموشی سے سنتی رہی۔ وہ ان دونوں کے پاس کافی دیر بیٹھی رہی، پھر انہیں آرام کرنے کا بہانہ کرتی کمرے میں آ گئی۔ اسے نشوا کے الفاظ یاد آئے جو اسوا اور ریت کی جوڑی کو سراہنے کے لیے کہہ رہی تھی۔ ایسے ہی الفاظ اس سے بھی تو کسی نے ماضی میں کہے تھے۔ وہ آنکھیں بند کرتی حقیقت سے نظر چراتی ماضی میں کھو گئی۔ مائیوں والے دن اچھی طرح ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزار کر وہ گھر واپس آ گئے تھے۔ اس وقت وہ دونوں میرو کے کمرے میں موجود تھے۔ چلیں اب آپ جائیں، بہت وقت ہو گیا ہے، اسے کمرے کے وسط میں یوں ہی کھڑا دیکھ کر بولی۔ یار جانے کو دل نہیں کر رہا، میرا دل چاہتا ہے تم یوں ہی سامنے بیٹھی رہو اور میں تمہیں نہارتا رہوں، تم بولتی رہو میں تمہاری آواز سنتا رہوں۔ وہ اس کے پیچھے سے اس کے گرد باہوں کا حصار بناتا تھوڑی اس کے کندھے پر ٹکا کر بولا۔ وہ اس کی باتوں پر معصومیت سے مسکرا دی۔ اس نے سامنے موجود شیشے میں دیکھا جہاں ان دونوں کا بھرپور عکس نمایاں تھا۔ وہ دونوں پرفیکٹ کپل کی عکاسی کر رہے تھے۔ یزدان نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا جہاں ان دونوں کا عکس لہرا رہا تھا۔ پرفیکٹ جانم، دیکھو نا جانم، یہ شیشہ بھی ہم دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ پرفیکٹ دکھا رہا ہے، جیسے ازل سے ہم بنے ہی ایک دوسرے کے لیے ہوں۔ میں جب جب تمہیں دیکھتا ہوں میرے دل کے ساتھ ساتھ میری روح بھی تمہاری طرف کھینچی چلی آتی ہے، تم اس دل کے ساتھ ساتھ میری روح کی بھی مکین ہو۔ اس کے رخسار پر ہونٹ رگڑتا ہوا بولا۔ اس کی مونچھوں کی چبھن رخسار پر محسوس کر کے ذرا سی کسمس آئی تھی۔ وہ نظریں جھکائے اس کی قید میں کھڑی تھی جب یزدان نے اس کا رخ اپنی طرف موڑا۔ ایک بات تو بتاؤ، وہ جملہ مکمل کرتا خاموش ہوا تو میرو نے سوالیہ نظریں اس کے چہرے پر ٹکائی۔ یہ جادو کرنا کہاں سے سیکھا؟ ایسے چلاتی ہو کہ بندے کو ہوش ہی نہیں رہتا۔ وہ مسکراہٹ دباتا اس کے چہرے کو پرمتجسس انداز میں دیکھتا ہوا بولا۔ آنکھوں میں واضح شرارت کی چمک تھی۔ پہلے تو ناسمجھی سے اسے دیکھتی رہی، پھر اس کی بات کے سمجھ جاتے وہ چلائی۔ یزدان کا بھرپور کہا کمرے میں گونجا۔ یزدان جائیے یہاں سے، آپ کتنے بدتمیز ہیں، وہ اس کے اثار کو توڑتی اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے بولی۔ وہ دوبارہ اس کے نزدیک آتا، اس کے لفظ نرمی سے چنتا پیچھے ہٹا۔ اس کی بے باک حرکت پر میرو نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھتے پیچھے دھکیلا تھا۔ یزدان نے دلچسپی سے اس کے چہرے پر کھلتے رنگوں کو دیکھا۔ اس کی حرکت پر وہ نظریں تک جھکا گئی۔ ہائے، انہی اداؤں نے تو یزدان افندی کو اپنا دیوانہ بنایا ہے، وہ دل پر ہاتھ رکھتا ہوا بولا۔ اس کی لرزتی پلکوں کا رقص کتنا دلکش تھا۔ دل کی پکار پر آمین کہتے وہ اس کی آنکھوں پر ہونٹ ٹکاتا اس کی لرزش میں اضافہ کر گیا۔ یزدان، میرو نے پلکیں کھول کر ارد گرد دیکھا تو منظر بدل چکا تھا۔ جہاں اس کی محبت کہیں نہیں تھی، محض یزدان کی بے وفائی کسی استحے کی طرح منہ کھولے کھڑی تھی۔ داجان، ہمیں لگتا ہے شادی سے پہلے عرید کو تمام حقیقت بتا دینی چاہیے۔
اس کا حق ہے میرے ماضی کے بارے میں جاننا۔ اس وقت کمرے میں 2 ہی نفوس موجود تھے۔ اسوا کی آواز کمرے میں گونجی، پھر کچھ دیر تک خاموشی چھائی رہی۔ ایک دفعہ کمرے کے سکوت کو کسی کی آواز نے توڑا، مگر اس دفعہ گونجنے والی آواز تاجان کی تھی۔ ہمیں نہیں لگتا ابھی عرایت کو یہ سچ بتانا چاہیے۔ صحیح وقت آنے پر ہم خود ہی ان کو سب بتا دیں گے۔ ابھی آپ عرایت کو خود پر اتنا یقین دلا دیں کہ بعد میں اس حقیقت حیثیت بے معنی رہ جائے۔ وہ اسوا کی بات سنجیدگی سے رد کرتے ہوئے بولے، دا جان، اگر انہیں کہیں اور سے پتہ چل گیا پھر تو وہ ہم پر بالکل یقین نہیں کریں گے۔ وہ دل میں آیا خدشہ زبان پر لاتی ہوئی بولی، اسے کہیں سے بھی پتہ نہیں لگے گا، یہ بات ہم دونوں کے درمیان ہے اور اب یہی ختم ہو جانی چاہیے۔